सल्तनत गुलजार अपनी खूबसूरती, इंसाफ और खुशहाली की वजह से मशहूर थी। यहाँ के बादशाह सुल्तान जहांगीर एक ज़हीन और नेक दिल हुक्मरान थे जो अपनी रियाया का दिल व जान से ख्याल रखते थे। इनकी सबसे बड़ी खुशी उनकी बेटी शहजादी महरू थी। महरू न सिर्फ बेपनाह खूबसूरत थी बल्कि इसका दिल भी सोने जैसा था। वो आम लोगों की मदद करती, इल्म हासिल करती और हमेशा सच्चाई और नेकी के रास्ते पर चलती थी। मगर बादशाह को एक बड़ी फिक्र लाहिक थी। वो चाहते थे कि महरू की शादी किसी ऐसे शख्स से हो जो सिर्फ शाही खून का हामिल ना हो बल्कि बहादुर, दानिशमंद और नेक दिल भी हो। एक दिन दरबार में बादशाह ने अपने वजीरों और मुशीरों से मशवरा किया, मैं महरू की शादी एक ऐसे शख्स से करना चाहता हूं जो सल्तनत के लिए बेहतरीन हुक्मरान साबित हो। लेकिन हम कैसे ये जान सकते हैं कि कौन उसके लायक है? वजीर आज़म ने कहा, बादशाह सलामत, हम एक आजमाइश का ऐलान करते हैं। जो शख्स बहादुरी, अक्ल और नेकी के 3 इम्तिहानात में कामयाब होगा, वही शहजादी महरू का हकदार होगा। बादशाह को ये तजवीज़ पसंद आई और अगले ही दिन सल्तनत में ऐलान कर दिया गया कि 3 इम्तिहानात होंगे, पहला बहादुरी का, दूसरा अक्लमंदी का और तीसरा नेकी का। जो ये तीनों जीतेगा, वो शहजादी का हाथ जीतेगा। ये खबर जल्द ही दूर दूर तक फैल गई और कई बहादुर शहजादे, अमीरजादे और जंगजू किस्मत आजमाने के लिए महल की तरफ रवाना हुए। हर कोई अपने आप को सबसे ज्यादा काबिल साबित करने के लिए बेताब था। ये ऐलान एक आम मगर बहादुर नौजवान आर्यन तक भी पहुंचा। आर्यन एक किसान का बेटा था जो अपनी वालिदा के साथ एक छोटे से गांव में रहता था। वो निहायत मेहनती और ज़हीन था और उसकी वालिदा ने इसे सिखाया था कि असल दौलत ईमानदारी और बहादुरी होती है। जब आर्यन ने यह सुना तो उसने अपनी माँ से कहा, मैं भी इस आजमाइश में हिस्सा लेना चाहता हूँ। माँ ने पहले सोचा, फिर मुस्करा कर कहा, बेटा, अगर तुम्हें अपने दिल की सच्चाई पर यकीन है तो जाओ, मगर हमेशा ईमानदारी से काम लेना। यूं आर्यन भी इन उम्मीदवारों में शामिल होने के लिए महल की जानिब रवाना हो गया। महल पहुंचने पर आर्यन ने देखा कि वहां शानदार लिबास में मलबूस शहजादे और जंगजू मौजूद थे। कई लोग उसका मजाक उड़ाने लगे। ये किसान का बेटा कैसे शहजादी का शौहर बन सकता है? एक शहजादे ने तंजिया कहा। मगर आर्यन ने कोई जवाब नहीं दिया, बस मुस्कराकर आगे बढ़ गया। बादशाह ने ऐलान किया कि पहला इम्तिहान बहादुरी का होगा। सल्तनत के करीबी जंगल में एक खतरनाक जंगली शेर मौजूद था जो कई चरवाहों के जानवरों को नुकसान पहुंचा चुका था। इम्तिहान ये था कि जो भी इस शेर को काबू कर लेगा वो बहादुर समझा जाएगा। कई शहजादे जंगल में जाने से ही घबरा गए। कुछ जंगजू अंदर गए, मगर जैसे ही उन्होंने शेर को दहाड़ते देखा, फौरन वापस भाग आए। जब आर्यन जंगल में दाखिल हुआ तो उसने शेर को गौर से देखा। वो एक जख्मी हिरन के करीब खड़ा था और उसकी आंखों में गजब का गुस्सा था। आर्यन ने जल्दी से एक तरकीब सोची। वो एक मजबूत दरख्त पर चढ़ गया और एक लंबी रस्सी को फंदे की शक्ल में तैयार कर लिया। जैसे ही शेर करीब आया, आर्यन ने पूरी ताकत से रस्सी उछाली और शेर के पंजे जकड़ दिए। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता नीचे उतरा और महारत से शेर को काबू कर लिया। जब वो शेर के साथ महल पहुंचा तो सब हैरान रह गए। बादशाह ने खुश होकर ऐलान किया, आर्यन ने पहला इम्तिहान कामयाबी से जीत लिया है। दूसरा इम्तिहान अक्ल और दानिशमंदी का था। बादशाह ने हर उम्मीदवार को 3 मुश्किल पहेलियां दीं जिनके जवाबात सिर्फ वही दे सकता था जिसके पास गहरा इल्म और समझ बोझ हो। पहली पहेली थी कि ऐसा क्या है जो जितना ज्यादा हो इतना ही कम महसूस होता है। कई उम्मीदवार सोच में पड़ गए, मगर आर्यन ने मुस्करा कर कहा, यह वक्त है जो जितना ज्यादा गुजरे इतना कम महसूस होता है। दूसरी पहेली थी, ये ऐसा क्या है जो जिंदा होने के बावजूद खाता नहीं और पीता नहीं। आर्यन ने फौरी जवाब दिया, ये आग है जो चीजों को खा जाती है मगर खुद कुछ नहीं खाती। तीसरी पहेली सबसे मुश्किल थी, ये ऐसी कौन सी चीज है जो बांटने से बढ़ती है। आर्यन ने बना किसी हिचकिचाहट के जवाब दिया,
یہ محبت اور علم ہے جو جتنا بانٹو اتنا بڑھتے ہیں۔ بادشاہ نے خوش ہو کر آرین کو دوسرے امتحان میں کامیاب قرار دے دیا۔ 2 امتحانات کے بعد صرف چند امیدوار باقی رہ گئے تھے، مگر سب کی نظریں آرین پر تھیں، جو اپنی بہادری اور دانشمندی سے سب کو حیران کر چکا تھا۔ اب تیسرا اور آخری امتحان باقی تھا، جو سب سے زیادہ اہم تھا، نیکی اور رحم دلی کی آزمائش۔ بادشاہ نے دربار میں اعلان کیا، یہ آخری آزمائش ہے۔ ہر امیدوار کو سونے کی اشرفیوں کی ایک تھیلی دی جائے گی اور وہ اسے اپنی مرضی کے مطابق خرچ کر سکتے ہیں۔ کل جب یہ سب واپس آئیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ کس نے یہ دولت کیسے استعمال کی۔ تمام امیدواروں کو اشرفیوں سے بھری تھیلیاں دی گئیں اور وہ شہر کی طرف روانہ ہو گئے۔ کچھ نے بازار جا کر قیمتی کپڑے اور زیورات خریدے، کچھ نے یہ رقم سنبھال کر رکھ لی اور کچھ نے محل کے خزانچی کو واپس کر دی۔ مگر آرین نے کچھ اور سوچا۔ وہ شہر کی گلیوں میں گھوما اور وہاں موجود یتیموں، مسکینوں اور بیمار لوگوں کو دیکھا۔ ایک بوڑھی عورت اپنے بیمار بیٹے کے لیے دوا لینے کی فکر میں تھی، کچھ بچے بھوکے بیٹھے تھے اور ایک اندھا فقیر دروازے پر بیٹھا مدد کا انتظار کر رہا تھا۔ آرین نے ایک لمحے کے لیے بھی سوچے بغیر وہ تمام اشرفیاں غریبوں میں بانٹ دیں۔ بیمار عورت کو دوا دلوائی، بچوں کو کھانا کھلایا اور فقیروں کے لیے کپڑے خریدے۔ جب اس کے پاس کچھ بھی باقی نہ بچا تو وہ خوشی سے مسکراتے ہوئے محل واپس آ گیا۔ اگلے دن بادشاہ نے سب امیدواروں کو دربار میں بلایا اور پوچھا، تم سب نے ان اشرفیوں کا کیا کیا؟ کئی شہزادوں نے اپنے قیمتی سامان دکھائے، کچھ نے کہا کہ انہوں نے اشرفیاں محفوظ رکھیں اور کچھ نے خزانچی کو واپس کر دی تھیں۔ مگر جب آرین کی باری آئی تو اس نے جھک کر بادشاہ سے کہا، بادشاہ سلامت، میں نے یہ تمام اشرفیاں ان لوگوں میں بانٹ دی ہیں جنہیں ان کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ میں نے کچھ بھی اپنے لیے نہیں رکھا۔ یہ سن کر دربار میں خاموشی چھا گئی۔ شہزادے حیران رہ گئے، وزراء نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور مہرو کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ بادشاہ نے گہری نظروں سے آرین کی طرف دیکھا اور پھر بلند آواز میں کہا، یہ نوجوان نہ صرف بہادر اور عقل مند ہے بلکہ نیک دل بھی ہے۔ یہی وہ شخص ہے جو میری بیٹی کے قابل ہے۔ یہ سن کر دربار میں تالیاں بجنے لگیں۔ آرین تینوں امتحانات میں کامیاب ہو چکا تھا۔ آزمائشوں کے مکمل ہونے کے بعد بادشاہ نے دربار میں سب کے سامنے اعلان کیا، آرین ہی وہ شخص ہے جس نے بہادری، عقل اور نیکی کے تمام امتحانات میں کامیابی حاصل کی۔ اسی سے شہزادی مہرو کی شادی ہوگی۔ یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح سلطنت میں پھیل گئی اور ہر طرف خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ عام لوگ خوش تھے کہ انہیں ایک ایسا ولی عہد ملنے والا ہے جو ان کی فلاح و بہبود کے بارے میں سوچے گا۔ شہزادی مہرو بھی خوش تھی کیونکہ وہ پہلے ہی آرین کے کردار اور ذہانت سے متاثر ہو چکی تھی۔ شادی کی تیاریاں زور و شور سے شروع ہو گئیں۔ محل کو قیمتی ریشمی پردوں، خوشبودار پھولوں اور سنہری فانوسوں سے سجایا گیا۔ ملک بھر سے معزز مہمانوں کو بلایا گیا اور ایک شاندار تقریب کی تیاریاں مکمل ہو گئیں۔ دوسری طرف آرین کے گاؤں میں بھی خوشی کا سما تھا۔ اس کی ماں نے فخر سے آنسو بہائے اور کہا، میرا بیٹا ہمیشہ سچائی اور ایمانداری کے راستے پر چلا، اسی لیے اسے یہ عزت ملی۔ آخر کار وہ دن آ پہنچا جس کا سب کو انتظار تھا۔ شادی کا دن محل کی تاریخ کا سب سے شاندار دن تھا۔ محل کے بڑے ہال میں ایک عظیم الشان تقریب منعقد کی گئی جہاں سلطنت کے سب سے معزز لوگ جمع تھے۔ شہزادی مہرو سنہری لباس میں چمک رہی تھی اور آرین بھی ایک شاہی لباس میں نہایت خوبصورت لگ رہا تھا۔ بادشاہ نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ شادی ہمیں سکھاتی ہے کہ اصل عظمت خون میں نہیں بلکہ کردار میں ہوتی ہے۔ آرین اور مہرو نے ایک دوسرے کو دیکھ کر مسکرایا اور یوں ایک عام نوجوان اپنی بہادری، عقل اور نیکی کے باعث نہ صرف شہزادی کا دل جیتنے میں کامیاب ہوا بلکہ مستقبل کا بادشاہ بھی بن گیا۔ شادی کے بعد آرین نے بادشاہ کے ساتھ مل کر سلطنت کی حکمرانی سنبھالی اور اپنی عقل مندی اور نیکی کی بدولت عوام کے دل جیت لیے۔
یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ حقیقی کامیابی دولت اور طاقت میں نہیں بلکہ بہادری، عقل اور نیکی میں ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔